چاچا مراد بھائی، دلاور بھائی وہاں ڈیڈ باڈی لے کر رہے، یہاں ہم اس رسے سے ان کو بھی لے دے رہے ہیں۔ یہ بوتل نیک ہے، یہ بوتل نیک چاچا مجھ سے پہلے یہ بات لے لی لے تھا منوج ہوں گیا۔ ہاں مراد بھائی، پچھلے سال ہاں دلاور بھائی بتاؤ، وہی ڈیڈ باڈی ہے حسن جگری کی، بوتلنے والی بوتلنے والی وہی بوتلنے کم ہے۔ دلاور ست پارا، اس کے بعد مراد ست پارا، پھر علی محمد ست پارا، اس کا ہمارے سے بھی کمال ہے کیونکہ ابھی ابھی یہ چیٹو ٹاپ پہ جا کے آ چکا ہے۔ تو ہم تین منوں نے جو ہے یہ 70 میٹر تقریباً 300 فٹ کہا جاتا ہے اس کو، ہم یہ تین منوں نے جو ہے اس کو کھسک کے اپنا ٹیکنیک استعمال کر کے لایا ہے۔ یہ دنیا میں آج تک کوئی ریکارڈ نہیں ہے کہ 8400 میٹر پہ یہ ہم تین بندوں نے دیکھو ایک بڑی کھینچ کر آیا ہے۔ اور یہ ہمارے جو مرین سیٹ اپ ہے، اور یہاں پر ہم ان کے بنے ہوئے ہیں۔ موسم بھی خراب ہو رہا ہے، صبح جو ہے موسم بہت کلیئر تھا، ہاں دلا ویدر بھی بہت خراب ہو رہا ہے، یہ بوتل میں چل رہا ہے، اور ابھی ہم لوگ بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ کیمپ اور لے جانے کی۔ جی بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ کبھی گئے تو کیا ہے یہ ابھی محمد جو ہے ڈیڈ باڈی کے ساتھ آگے جا رہا ہے، اور بوتل نیک سے جو ہے ہم تین بندوں نے جو ہے یہ ڈیڈ باڈی اس کو جو ہے ابھی فور کی طرف لے جا رہے ہیں، اور ابھی علی محمد بھائی جو ہے یہاں پلے کر رہا ہے۔ اور زبردست علی محمد بھائی، کیسا لگ رہا ہے ابھی؟ نیچے ایزی ہو رہا ہے یا مشکل ہو رہا ہے آپ کے لیے؟ ماشاء اللہ، یہ بہت زبردست تین بندوں نے ملنے پہ حوصلہ ملتا ہے، بالکل چیزیں مل جاتی ہیں سیکھنے کو۔ یہ پہلی بار جو ہے 8400 میٹر سے ریسکیو ہو رہا ہے، اور محمد نے جو ہے ڈیڈ باڈیز کے ساتھ نیچے جا رہا ہے، اور میں ابھی فی الحال ویڈیوز نکل رہا ہوں یہاں پہ۔ یوں کو پہنو چاچو، یہ ڈیڈ باڈی لے کے آ رہے ہیں ہم لوگ۔ مراد بھائی جی، کیا حال ہے؟ آج تو تھوڑا بڑا زور آ گیا تھا، یہ ان شاء اللہ کیمپ پہ پہنچنے والے ہیں۔ دلاور، یہ مراد، یہ اکبر حسین ستارا، علی محمد ستارا، اور ڈیڈ باڈی کا بادل آ رہا ہے، موسم